बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के ब्लॉग में बात कर लेते हैं LOC पर। सूरत हाल जो है वो दोनों जानिब से कशीदा है और पाकिस्तान की जानिब से जी आज हालिया जो बड़ी कार्रवाई की गई है, भारतीय क्वाडकॉप्टर जो कि जासूसी के लिए पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हो चुका था, दाखिल होते ही उसको टारगेट किया गया, उसको तबाह कर दिया गया है, फना कर दिया गया है और मैसेज दिया गया है जी दुश्मन को कि हम भरपूर तैयारी के साथ बैठे हुए हैं। मज़ीद पाक फ़ौज की जानिब से क्या तैयारियाँ की जा रही हैं रिटेलिएट के लिए, दुश्मन को भरपूर जवाब देने के लिए, आज कुछ तफसीलात आपके सामने रखूँगी। और भारतीय फ़ौज के अंदर शदीद बौखलाहट है। इस बौखलाहट में भारतीय यूनिटें उनकी अपनी एक दूसरे पर फायरिंग कर रही हैं और अभी ताज़ा तरीन हमले में चूँकि सिखों ने पाकिस्तान का दिफा करने का ऐलान किया था, तो जो भारतीय फ़ौज के अंदर, भारतीय फ़ौज में जो सिख थे, सिख फ़ौजी, उनको टारगेट किया गया है और फायरिंग करके हिंदू फ़ौजियों की जानिब से जो सिख फ़ौजी हैं उनको टारगेट किया गया, उन पर फायरिंग की गई है और 5 सिखों के जाँ बहक होने की इत्तलात हैं। भारतीय फ़ौज के अंदर क्या चल रहा है इसकी कुछ तफसीलात हैं आज के व्लॉग में। अफसोसनाक खबर भी है, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। एक क्लिप जो है सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल हुआ है जिसमें पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं उनको मदऊ किया गया था। गोस्वामी का बेसिकली ये टॉक शो है। गोस्वामी के टॉक शो में बैठ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करने वाले अब्दुल समद याकूब साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं, उसमें बुखारी साहिबा भी हैं। वहाँ पर क्या हुआ, एक दूसरे को टट्टू और कुत्ते कहकर पुकारते रहे और दुश्मन मुल्क के TV चैनल पर बैठकर हमारे हुक्मरान क्या मैसेज दे रहे हैं। आज के इस व्लॉग में तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लेंगे आप मेरे साथ। नाज़रीन, वो वीडियो जब देखी मैंने तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ। अफसोस इस वजह से कि हमारे हुक्मरान, हमारे जो सियासतदान हैं, वो चाहे उनका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ हो, नून लीग हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या फिर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, आप अपने मुल्क में आपकी अपनी ज़ाहिर है सियासी जमातों से वाबस्तगी है, आप सियासी जमातों की नुमाइंदगी करते हैं, उनको रिप्रेजेंट करते हैं, आप TV चैनल्स पे बैठ के अपना मौक़िफ़ देते हैं, आपको ये हक़ हासिल है। लेकिन जब मुल्की सरहदों की बात होती है, जब मुल्की मुफाद की बात होती है, जब आपके वतन का नाम आ जाता है, तो फिर उसमें अब वो जो डिवीज़न होती है, बहुत सारी मीम्स भी बन रही हैं, बहुत सारे ट्वीट्स भी किए जा रहे हैं, बहुत सारे जो है फेसबुक पेज है, यूट्यूब है, इंस्टा है, इस तरह की पोस्टें देख के बड़ा अफसोस भी होता है। हर किसी की पाकिस्तानी शहरी होने के नाते, आप किसी भी मुल्क के आप रहने वाली हों, आप बाशिंदे हों, आपका अपनी हर बंदे की हक़ हासिल है आपको कि आपकी एक सियासी जमात के साथ आपकी एक सियासी वाबस्तगी होती है या आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है कि आप किस पॉलिटिकल लीडर को, किस पॉलिटिकल पार्टी को आप जो पसंद करते हैं उसको सपोर्ट करते हैं। अफसोसनाक सूरत हाल इस वजह से मैं कह रही हूँ कि जब आपके वतन का मामला आ जाता है, जब मुल्क के दिफा की बात आ जाती है, तो फिर इसमें तरह तरह की मीम्स बनाना, इसमें तरह तरह की वीडियोस लगाना और इस तरह की हुल्लड़बाजी करना ही समझ में नहीं आता है। ये भी अफसोसनाक है। लेकिन अभी जो मैं बात कर रही हूँ, मैं बात करूँगी हमारे जो सियासी रहनुमा है, अवाम में फिर शाऊर है, अवाम की वतन के साथ जो मोहब्बत है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है और अवाम की जानिब से अब भी जो रद्द-ए-अमल दिया जा रहा है बड़ा पॉजिटिव है और बड़ा जेन्युइन, बड़ा ओरिजिनल ये रिस्पॉन्स है अवाम की जानिब से कि वो अपनी अफवाज के साथ जिस तरह से वाबस्तगी हम की और यकजहती का मुजाहरा कर रहे हैं, लायक तहसीन है। हुक्मरानों के बारे में मैं इस वजह से कहती हूँ कि अफसोसनाक सूरत हाल रही है। इंडियन चैनल पे जब आपको मदऊ किया जाता है, वहाँ पर बैठ कर के ये जो हरकतें करते हैं, खुदा की पनाह। अब मैंने जो क्लिप देखा है, गोस्वामी का वो शो था और गोस्वामी जो है वो इंडियन जितने भी इस वक्त एंकर्स हैं, उन एंकर्स में वैसे तो सारा का सारा इंडियन मीडिया जो है प्रोपेगेंडे में और हुल्लड़बाजी में और जिस तरह से उनका एक मतलब अलग ही अंदाज़ है, उनके जो एंकर्स हैं उनका जो तर्ज़ सहाफ़त है वो किसी को खैर क्या उन्होंने बताना है या उससे क्या किसी ने सीखना है। गोस्वामी उन चंद एंकर्स में भारत के शुमार होता है, उसका जो कि जिसका अपना एक तर्ज़ सहाफ़त है। और गोस्वामी का ये शो था, उस शो के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो भी मौजूद थे, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी मौजूद थे, उसमें बुखारी साहिबा भी मौजूद हैं। आप देखेंगे सेंट्रल जो विंडो है उसमें बुखारी साहिबा हैं और स्क्रीन के राइट साइड पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जी अब्दुल समद याकूब साहब और लेफ़्ट साइड पे नून लीग का रहनुमा बैठा हुआ है। उनसे सवाल जब किया जाता है तो उसको आप देखिएगा, वो वीडियो क्लिप आपने देखा भी होगा, उसमें वो जो इंडियन एंकर है ना, उसके चेहरे के एक्सप्रेशंस, तासुरात बता रहे हैं कि वो कितना
انجوائے کر رہا ہے اس سچویشن کو. تو آپ اپنی خدا کے لیے, یہاں پر پاکستان کے اسٹیک کی بات ہے, یہاں پر ملک کی دفاع کی بات ہے, آپ کو انہوں نے اگر لیا ہے ٹی وی چینل پہ تو آپ تیاری کر کے جائیں. آپ یہ سوچ کے جائیں کہ آپ نے اپنے وطن کا, اپنے ملک کا, اپنی سرحد کا, اپنی افواج کا دفاع کیسے کرنا ہے, آپ نے اپنی عوام کا دفاع کیسے کرنا ہے. وہاں پر بیٹھ کے بھی ایک دوسرے کو, اور پھر جس طرح کی زبان استعمال کی گئی, اب انتہائی افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے عبدالصمد یعقوب صاحب نے جس طرح سے انہوں نے کہا کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب جو ہیں اگر اب شہباز شریف صاحب کو کہیں کہ میرے کتے کے ساتھ بیٹھ جاؤ تو وہ شہباز شریف ان سے پوچھیں گے کہ جناب میں چین کے ساتھ بیٹھوں یا پھر بغیر چین کے بیٹھوں. یہ الفاظ جو ہیں یہ انڈین چینلز پہ بیٹھ کے آپ کو کہنے والے ہیں. مطلب اس قدر آپ لوگ کیا اپنے, ٹھیک ہے آپ ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, آپ کا لیڈر ہو رہا ہے, آپ کی پولیٹیکل پارٹی ہو رہا ہے, لیکن خدا کے لیے کوئی عقل, کوئی ہوش سے کام لو کہ تم کیا رہے ہو. اور جب وہ ویڈیو کلپ میں نے دیکھا اور جس طرح سے پھر انڈین میڈیا میں اور انڈیا کا جو سوشل پلیٹ فارمز ہیں اس پہ جس طرح سے اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے, اس اینکر کے ایکسپریشن آپ دیکھیں گوسوامی کی, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کس طرح سے محظوظ ہو رہا تھا اس تمام تر صورتحال سے. یہ اور پھر اس کے بعد اسی شو میں یہ دونوں جانب سے پھر ادھر سے بھی کتا کہا گیا, ادھر سے بھی کہا گیا, پھر یہ ایک دوسرے کو ٹٹو کہتے رہے. اس طرح کے الفاظ آپ دشمن ملک جو ہے, جو کہ ایسی سچویشن میں جب جنگ کی صورت حال ہے, میں کہتی ہوں کہ عوام بڑی بادشاہ ہے پاکستان کی عوام کی. اگر آپ رائے لے رہے ہیں, جو سروے کیے جا رہے ہیں مختلف ٹی وی چینل کے اوپر جو چلائے جا رہے ہیں, آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے. ہر پاکستانی جو اس وقت میرا ویلاگ دیکھے گا, سنے گا, اب یقیناً آپ بھی دل سے یہی کہیں گے کہ ہم ملک کی خاطر اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں, اور اس میں کوئی دو رائے بھی باقی نہیں ہے. اور جب آپ دشمن کے ٹی وی چینل پہ جاتے ہیں, دشمن ملک کے, تو وہاں پر جا کر کے آپ ایسی حرکتیں کرتے ہیں تو آپ ہمارے حکمران ہیں, تو پھر اللہ ہی ہمیں جو ہے آپ لوگوں سے پناہ دے اور اللہ ہی کوئی آپ لوگوں کو ہدایت دے. میں یہی کہہ سکتی ہوں. بڑا افسوس ہوا تھا یہ صورتحال دیکھ کے. اور دوسری جانب کچھ LOC کی صورتحال, چونکہ جنگ کا سماں ہے اور جو صورتحال ہے, پہل جو ہے وہ مودی سرکار کی جانب سے کی گئی تھی, تو اس کے بھرپور جو ہے جوابی حملے بھی کیے جا رہے ہیں. ابھی جو تازہ ترین کارروائی کی گئی ہے جی, وہ جو کاپٹر ہے جو کہ جاسوسی کے لیے استعمال ہوتا ہے, اس نے جیسے ہی ہماری سرحد میں داخل ہونے کی کوشش کی پاکستانی حدود میں, تو اس کو جی پاک افواج کی جانب سے بروقت کارروائی کرتے ہوئے اس کو تباہ کر دیا گیا ہے, اس کو مار گرایا گیا ہے. یہ تازہ خبر ہے, کیونکہ یہ جو کاپٹر ہے, یہ بھارتی کاپٹر بیسیکلی یہ جاسوسی کے لیے بھیجا گیا تھا ہماری حدود کے اندر, تاکہ یہاں پر آ کے پتہ چلایا جا سکے کہ ہماری افواج جو ہے کیا کیا تیاریاں کر رہی ہے, اور کس طرح سے کون سے ہتھیار, کون سے طریقے اپنا کے ہم دشمن کو, بھارت کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں. تو وہاں پر تو شدید بوکھلاہٹ پائی جا رہی ہے, اور اس بوکھلاہٹ میں آ کے جس طرح کی ان کی جانب سے حرکتیں کی جا رہی ہیں. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فتح 1 سے جس طرح سے اٹیک کیا گیا تھا, اور آج جو انڈیا کا کاپٹر جو ہے اس کو تباہ کیا گیا ہے. یہ تازہ ترین صورتحال ہے. دوسری طرف انڈیا کی جو فوج ہے, شدید بوکھلاہٹ, مودی تو ہے ہی, ان کی حکومت جو ہے اب بوکھلاہٹ کا شکار ہے, لیکن فوج میں بھی شدید بوکھلاہٹ پائی جا رہی ہے. افسوسناک صورتحال یہ ہے, چونکہ سکھوں نے پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے, تو اسی یکجہتی کے پیش نظر اب انڈین فوج کے اندر جو سکھ ہیں بیچارے, ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. افسوسناک یہ خبر ہے, اور تازہ ترین جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ بھارتی فوج کی جانب سے جو بھارتی فوج میں سکھ فوجی ہیں ان پر فائرنگ کی گئی ہے, اور اس فائرنگ کی وجہ سے 5 سکھ جو ہیں, سکھ فوجی بھارتی, وہ ان کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. اور بھارتی فوج اس قدر پریشان ہے, ڈری ہوئی ہے, سہمی ہوئی ہے کہ کسی بھی وقت سے پاکستان سے حملہ ہو سکتا ہے. تو 25 اور 26 کی جو درمیانی شب تھی, اس درمیانی شب میں بھارتی فوج کے 2 یونٹ جو ہیں, انہوں نے اسی بوکھلاہٹ میں کہ شاید پاکستان کی طرف سے حملہ کر دیا گیا ہے, جوابی حملہ کوئی ہوا ہے, ریٹیلیٹ کیا گیا ہے, تو اسی بوکھلاہٹ میں انہوں نے اپنی چھاونیوں میں ایک دوسرے پر, اپنی یونٹوں میں ایک دوسرے پر انہوں نے فائرنگ شروع کر دی. دونوں یونٹس جو ہیں بھارت کے, وہ ایک دوسرے پر فائرنگ کرنے لگ گئے. تو یہ وہاں پر صورتحال ہے. اور جب دونوں جانب سے یہ گزشتہ رات یہ فائرنگ کی گئی تھی, تو اس فائرنگ کی وجہ سے سکھ جو فوجی ہیں ان میں غم و غصہ پایا جا رہا تھا, اور اسی غم و غصے کے پیش نظر یہ تنازع جو ہے جب اس نے طول پکڑا, تو پھر ان سکھوں پر بھارتی فوج نے فائرنگ کی, ہندو فوجیوں نے, اور ان ہندو فوجیوں کی فائرنگ سے 5 سکھ فوجیوں کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. تو یہ صورتحال ہے. دوسری جانب ناظرین گرامی آپ کو بتاتی چلوں,
LOC پر جو تیاریاں ہیں بھرپور طریقے سے وہ جاری ہیں، اور جس طرح سے وزیر دفاع کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر خواجہ آصف صاحب نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ ہم جنگ کے لیے تیار ہیں۔ اگر یہ مودی کی جو حرکتیں ہیں یا مودی کی جانب سے جو دھمکی لگائی گئی تھی سنتاز معاہدے کو لے کر کے اس فیصلے کو واپس نہیں لیا جاتا، تو ہم اس کو پھر ہماری طرف سے اس کو اعلان جنگ ہی تصور کیا جائے، پھر ہم کھل کر جنگ کریں گے۔ اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ وزیر دفاع کی جانب سے صرف اسٹیٹمنٹ نہیں دی گئی، پاکستان کا ہر شہری جو ہے اس وقت اس کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ہم ایٹمی طاقت ہیں، تو اب جو جنگ ہوگی پھر وہ جنگ جو ہے اس میں پھر کچھ باقی نہیں بچے گا۔ تو پوری تیاری، اور یہ جو بھارتی کوڈ کاپٹر کو تباہ کیا گیا ہے، یہ پہلا ان کو باقاعدہ جوابی جو ہے وہ حملہ ان پر کیا گیا ہے، اور ان کو میسج دیا گیا ہے کہ بھائی کسی غلط فہمی میں نہ رہیں۔ ولاگ سے اجازت دیجیے، آپ کی فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا، کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔